آج صبح میں نیوز دیکھ رہا تھا اور مجھے بہت میں اپنی ہنسی پہ بہت مشکل سے کنٹرول کر پایا، بلکہ بے اختیار ہنس پڑا جب میں نے دیکھا کہ صدر ٹرمپ جو ایک پاور ہے، جو سپریم سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، ان کا بیان میں دیکھ رہا تھا کہ ان کو اپنے طیارے سے دوسرے طیارے میں شفٹ ہونا پڑا، کہیں وہ ٹریول کر رہے تھے لنڈن کا، اور کیٹرنگ کے ٹرک میں، کیٹرنگ ٹرک جس پہ یہ کھانے پینے کا سامان لادا جاتا ہے، اس پہ ٹرمپ سب بیٹھ کے دوسرے جہاز پہ گئے، اور ان کا بیان تھا کہ مجھے خدشہ تھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ مجھے نشانہ بنانا چاہتے ہیں۔ تو ایسی سپر پاور، ایسی پاور کو کیا کرنا جہاں آپ کیٹرنگ کے ٹرک میں چھپ کر اپنی جان بچانے کے لیے، اور اس کے بعد آپ مائک پہ کھڑے ہو کے اور پریس کانفرنس کر کے بڑی بڑکیں ماریں کہ ہم نے تہس نہس کر دیا، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا۔ دیکھیں، کہتے ہیں کہ دشمن ہو تو وہ بھی بہادر ہو، عقل مند ہو، مکار اور بزدل دشمن سے بھی پالا نہ پڑے کبھی۔